ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. تعریفوں کے لائق تو صرف اللہ اللہ، ہر قسم کی تکبیرات تسبیحات اللہ وحدہ لا شریک ہے، جو بادشاہ شہنشاہ حقیقی جو چاہتا ہے کرتا، ان گن درود و سلام اس ہستی پر، اس کا نام نامی اس میں گرامی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. من حیث القوم پاکستانی پریشانی اور مصیبت میں مبتلا، آسمان سے پانی برسا اور پہاڑوں سے پانی آیا اور زمین میں پانی اترا، تباہی ہے تباہی. اگر اس قوم کی اکثریت کی حالت دیکھی جائے تو یہ لہر اللہ کی پجاری، کسی سندھ کے اندر سیلاب کے دوران ایک ویڈیو وائرل ہوئی جس میں وہ شخص شیخ العرب العجم ابو محمد سید بدیع الدین شاہ راشدی رحمہ اللہ اللہ کی قبر پر کروڑ آ رہتے برسائے، وہ کہہ رہا تھا کہ ہم آٹھ گاؤں تھے اور سب کے سب خودوں کی عبادت کرتے تھے، شاہ صاحب تشریف لائے توحید کی دعوت دی، سارے گاؤں والے دیس ہو، اکثریت مجاری قبروں کی، اکثریت اپنا ماتا پیروں اور فقیروں کے مقبروں پر، آستانوں پر، اور اللہ کی ناراضی کا یہ سب سے بڑا سبب، قوموں کی تباہی کا یہ سب سے بڑا سبب کہ اس مالک کو بلا دیا جائے اور اسی کی مخلوق کی عبادت کی جائے. قرآن مقدس کا رب نے فرمایا لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا للہ الذی خلقہن ان کنتم ایاہ تعبدون. بس سجدہ کرو سورج اور چاند مخلوق ہے، سجدہ اس کو کرو جس نے اس ایک ایک شے کو پیدا کیا. اگر تم اسی کی عبادت کرتے ہو، دنیا نے دیکھا اور سنا ایک قبر کو بچانے کے لیے 40,000 گاؤں کی آبادی میں پانی چھوڑ دیا، وہ قبر جھولے دار شہباز کلندر کی قبر، دنیا اس کی گزاری ہے. فیصلہ آباد میں ایک شخص سے ملا، وہ کہنے لگا آدھا فیصلہ آباد، بلکہ یوں کہتا تھا یوں سمجھیے اصل ماننے والے لال شہباز کلندر کے، وہ فیصلہ آباد کے لوگ سینکڑوں گاڑیاں اس کے عرش پر جاتی ہیں، اس کی قبر کی طرف منچر جھیل، جب اللہ کا پانی اللہ کی ہوتے برباد کر دیا، ایک مردے کی خبر کو بچا دیں گے، اور وہ مردہ بھی کیا جہاں حج ہوتا ہے ہر سال. دیکھیے شاہ
سوشل میڈیا پر لال شہباز قلندر کا حج اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا. حج ہوتا ہے طواف ہوتا ہے, طواف کرتے ہوئے وہ جھولا لگا ہوا ہے اس سے جھولا دے کر منت کو پورا کیا جاتا ہے جو حالات ملے گی. جیسے جمرات پر پتھر مارے جاتے ہیں ایسے وہاں پتھر مارے جاتے ہیں. آخر لیاقت ڈاکٹر جو مر گیا اس کا بھائی مینوں تک سجدے کی حالت میں اپنی جماعت کو لے کر سجدے کی حالت میں گزرتا ہوا اس قبر پر اس وقت پہنچا جب میلہ لگا ہوا. جب رب کو چھوڑ کر ان کو پکارا جائے اور پھر سیلاب میں یہ مدد بھی نہ کرے, مزہ تو تب تھا کہ اس کے پورے مریدوں کے گاؤں کے اندر پانی کا ایک قطرہ نہ آسمان سے آتا نہ زمین سے آتا. علاقے کے ڈی سی نے منشر جھیل کے اندر کب اس لیے لگایا کہ سیرب شریف کو بچایا جائے. پہلے وہ اولاد دیتا ہے, پہلے وہ تمہیں رزق دیتا ہے, پہلے وہ تمہیں برکتیں دیتا ہے, پہلے تم اس سے جا کر سلام کرتے ہو, پہلے تمہاری درخواست وہاں پر جمع ہوتی تھی. جو کھڑکی کا ہاتھ لگا دیتا وہ سمجھتا تھا کہ میں نے جنت کی کھڑکی کو ہاتھ لگا دیا ہے. آج اس کو بچانے کے لیے زندہ انسان کوشش کر رہے ہیں. یہ قوم من حیث قوم پاکستانی اکثریت قبر پر توحید سے نہ بدلتا ہے. میں نے خود دیکھا کہ جو دھکے مارتا کھاتا ہوا اس کھڑکی کے اندر پہنچ جاتا تو وہ وہاں پر یا علی مدد کے نعرے لگا کر اعلان کرتا کہ میں نے آج سے یہ حج مکمل کر لیا. بچانے والا کون ہے؟ میں نے جب یہ خبر پڑھی اخبارات میں چھپی میڈیا پر چلی اور وہ مرید کہہ رہا تھا کہ شہباز قلندر فجر کی نماز بیت اللہ میں روزانہ پڑھتا تھا, دفن کدھر ہے اور نماز فجر کی وہاں پر. اوپر سے پرواز اسی لیے کہتے ہیں نام شہباز قلندر کرے پرواز جانے حال کدھر ہے. تو اس کے استاد نے کہا اوپر سے کدھر, نیچے قرآن پڑھ رہے ہوتے ہیں طلبہ, یہ تو بے گرنتی ہوتی ہے. اس نے پھر اپنے اس مکرے میں سے سورت لگائی اور زمین کے اندر سے بدر کی نماز پڑھنے مدینے اور مکے پہنچتا تھا. کتنی کرامتیں ہیں. پورے علاقے کا گٹر کا پانی وہاں جمع ہوتا ہے اور پوری دیر سے پیتے بھی ہیں, گھر بھی لگاتے ہیں, زمزم کا درجہ دیتے ہیں. جس قوم کی یہ حالت ہو اس کے پیر کو چاہیے کہ سیلاب سے کم از کم اپنے مریدوں کو تو بچائے, وہابیوں کو نہ بچائے. اور دیکھ لینا یہ سیلاب کا آداب ختم ہوگا, سارے مرید وہاں پر پہنچے ہوئے ہوں اور پورے علاقے کو دیکھو وہ سیلاب زدہ سندھ ہو, سیلاب زدہ بلوچستان ہو, جنوبی پنجاب ہو, کالان ہو, بانم چپا ہو, لوہر دین ہو, امبر دین ہو, جہاں جہاں سیلاب آیا یہ باتیں سارے غسل کرتے ہوئے نظر آئے. سارا پانی ان کے قدموں کے اندر ہے. سارا پانی وہ اپنی قبر کو پانی سے نہیں بچا سکے اور اس قبر قوم کو جو قبر پرست ہے ان کی مشکلیں کم کرے گی. اللہ
يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان. لكن سيئات نہیں کیا کہ باقر شیطان کی پوجا پاٹھ نہ کرنا. اے بني آدم لا تعبدوا الشيطان. ابلیس کا کہیں مقتلہ دیکھے، ابلیس کا کہیں آستانہ دیکھے، ابلیس کی کوئی کرامتیں دیکھی ہے؟ نہیں. لیکن حقیقت میں یہ قبر پرستی ابلیس کی عبادت، حقیقت میں یہ قبر پرستی، یہ قبروں پر چڑھاوے، نظر و نیاز، منت بنوتیاں، یہ شیطان کی عبادت. ان الشیطان لهم عدو مبین. شیطان تو تمہارا بڑا کھلا دشمن، بڑا کھلا دشمن. اولم یروا النا کیا تم نے نہیں دیکھا، انا خلقنا، جس چیز پر ہم نے پیدا کیا، لہم ان کے لیے، مما عملت ایدینا، اپنے ہاتھوں سے بنایا، انعام، ان چوپاوں کو، بکریوں کو، بھینسوں کو، بیلوں کو، وہم لا مالکون. دیکھیے اس کے مالک پر، یہ میری گائے ہے، یہ میری بکری ہے. وزللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها ياكلون. پھر ہم نے ان کے تابع کر دیا. چھوٹا سا بچہ گائے کی رسی پکڑ کر، اتنا بڑا بھوڑ، اور چھوٹا سا بچہ جنگیر پکڑ کر یہ تابع کر دیا. کس نے کہا؟ کچھ ان میں سے سواریاں کچھ یہ کھاتے ہیں، ذبح کر دیتے ہیں. وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ أَفَلَا يَشْكُرُونَ. اس میں ان کے لیے پینے کے لیے، اس میں منافع، ان کے بالوں سے یہ خیمے بناتے، یہ شکر نہیں کرتے. نہیں، شکر بعد میں کرو. وہ ایک آدھی حد کر رہا تھا، آج مکمل ہو گئی. عرفات میں گیا، عرفات میں جب میں زمین دیکھا، بیت اللہ مطاف میں بیٹھا، اللہ کا گھر دیکھا، مینا میں گیا، جب رات کو دیکھا، مستقبل کو دیکھا، رہا ابھی وہی ہے. اور اپنے ساتھی کو کہتا ہے مگر تو یہاں بھی ہے، لیکن جو شاہ گوتا کے دربار پر مقام ہے وہ کبھی نہیں ہے. یہ غیروں کے پجاری. اس اما کو تو میں نے سنا جو اپنے بیٹے کو خون کر کے کہہ رہی تھی، بیٹا میں نے حج کر لیے، تمام میں بنا کر لیے، جہاد میں جتنے لگی ہوں، اس سے پہلے علی حجویری کی قبر پر تیجے چڑھا دے، اس نے مجھے حج کروا دیا. رب نے کیا فرمایا؟ اپنی نعمتیں گنوا کر واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. انہوں نے رب کے علاوہ اپنے معبود بنا رکھے، شاید کہ یہ مدد کیا جائے. کرے گا مدد یہ بابے؟ کہاں سوئے رہ گئے، کہاں سوئے رہ گئے؟ میں کراچی میں تھا، مجھے ایک شخص نے کہا بابا بندہ شاہ رانی کی کرامت دیکھیے. کیا کرامت؟ کہا پیسن کی جنگ ہوئی، یہ قبر سے نکل کر انڈیا کے گھوڑے پر بڑھتا تھا اور سمندر میں ڈھیر دیتا تھا. میں نے بے سات کا کہا تو ہم تک میں سوئے گا. 90,000 نیازی نے اپنی فوج انڈیا کے حوالے کر دی. اس وقت یہ کہا تھا اور آج کہا ہے یہ باتیں. قوم ڈوب رہی ہے، مر رہی ہے، بھوکی اور پیاسی ہے، ساری عمر ان کو دیکھتے رہے، ساری عمر ان کو کھلاتے رہے. نسل در نسل قبروں کے پجاری. یہ پیر جناب
یہ بیر کے نام کی گاڑی اور ابھی خبر آپ نے سنی ہوگی. پہلے تو یہ ہمارا پڑوسی پیر نصیر الدین کو ایک بندہ چونا لگا گیا کروڑوں روپئے میں. آج بیچارے کو تیسرے دن ہارٹ اٹیک ہو گیا. دنیا کو پتہ نہیں کیا کچھ دیتا تھا, دنیا اس کے قدم چومتی. بیٹھی ہوئی تھی قوم, بتوں کی پجاری. ایک نے کہا شادی میرا پتر میرا دھرنا ہے. بولے میرے پہ آیا اس نے کہا بڑے لڑکے تنگ کرتے ہیں لے جاؤ. انہوں نے کہا جی 5000 روپے اور پاسپورٹ تیار کرو. تین لے لو سیمپل لو دو. شادی نے بھی دے دی کئی گرام کے ساری. وہ لے کر گیا کروڑوں کے حساب سے پھر پرٹ کے نہ لگائے گا موت کر اس کے پیچھے لگائے جی نام اس کے پیچھے. اور اب یہ سپ والی سرکار چپ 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 ڈرامہ بنا ہوئے. 16 کروڑ کا ٹیکا لگایا یوٹیوب پہ موجود ہے. 16 کروڑ اس سے لے کر گیا پلٹ کے دکھایا. وہ جو اپنی مدد نہ کر سکے لال نہ ہم یوں سر شاید کہ تم مدد کیا جاؤ گے. مدد کی تو آپ ضرورت تھی شراب کرنے پر پانی جو روز کے دکھاتا ہے اور اس میرے رب کی ہو اور اس کی مخلوق روز سکتی ہے. یہ میرے رب کی فوج کہاں یہ باتیں سامنے اور کثرت سے راستے اتنا بار پر جاتے ہیں سننے بھی جاتے ہیں کثرت سے اور وہاں کھڑے ہو کر پڑھتے نادے علی مدد الحجائی تجد عونا فی النبات. ہر مصیبت میں اپنا مددگار پاؤ گے. سیلاب مصیبت رہ کے ایمانداری سے ان سے پوچھو جن کے گھر گر گئے, ان سے پوچھو جن کی اولادیں گم ہو گئی, ان سے پوچھو جنہیں دفنانے کے لیے جگہ نہیں ملی. آج مجھے بھی یہ خاص فون آیا کہ لاشیں دفنانے کے لیے ہمارے پاس جگہ نہیں, پانی بھی پانی. ہمارا نمائندہ مدام اس کا نام آپ کو جو کام کر رہے ہیں یہ گاڑیاں جو مال یہ سارا ہم جو بھیج رہے ہیں بلا تفریق ہر پاکستانی کو دے رہے ہیں. صاحب دعوت بھی دیتے ہیں کہ یہ شمال اگر کچھ کرنے والا ہوتا تو پانی نہ آتا, پانی نہ آتا. کہاں پکارو علی نے نہ دے علی لکھ کر کے لوگوں نے گھروں میں لگایا, میرے پاپے نے لگایا ہوا نادر علی. پکارو اس کو مصیبت میں مددگار پاؤ. ساری قوم پکار رہی ہے تجھے پکار, میری محرم بھی گزرا ہے چلی پکار پکار کر تو ہو تو حال ہو گئے اوپر سے اپنے سینا چھوڑ دی کہ پکارو کسی اور کو میرے علاقے. کیا حیثیت ہے کل ہم بھی و ہم بھی سیم جلی کی بدایت کے لا علی اے علی تیری بدایت کے سب کے سارے غم پریشانیاں دور ہو جائے کرے گا پریشانیاں دور. ساری قوم مصیبت میں آئی ہوئی, ساری قوم عذاب میں آئی ہوئی. یہ مدد کرنے والے آج ایک آدمی ہڈی تو لا کر بازو تو لا کر بیٹھا ہوا ہے ٹرک لے کر گیا اور لوٹنے والوں نے مال مار کے دھرائی کر دی اور سارا مال بھی لوٹ لیا. ہم تو یہاں دبا دبا دیتے ہیں یہ شادی کے بعد یہ مسجد ڈاکٹر صاحب کے بعد یہ چشتی صاحب کے بعد یہ فلاں کے بعد جمع کروا جو لے کر جا رہے ہیں ان کے آگے جا کر دیتے بیٹھے ہوئے سڑکوں پر شناختی کارڈ لے کر نہیں دیکھتے تو پکڑ لیتے کہ آؤ ذرا باتیں کو کہو نہ ذرا بچا بے بصیرت نے دکھائی ہے, بے بصیرت نے دکھائی ہے.
والذين تدعون من دون الله ما يملكون من كتمير. جن کو تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو کھجور کی پٹلی کے اوپر جو باریک جھلی ہے اس کے بھی مالک, اس کے بھی مالک. تمہارے منہ سے یہ آدمی مدد ختم نہیں ہوتا. سو ہے ہمارا بابا یہ گھوڑا یہ میدان یہ لاکھ شراب کا لندر کی قبر اور اونچی جگہ پر قبر اور کتنے مقبرے آپ کو نظر آئے گا پانی میں ڈوبے ہوئے. بابا جی مسلم پر مار ہے سو سال سے مسلم جو نہیں ہوا. اور میں نے پچھلے دفعہ فیصل آباد کے ٹور میں بھی کہا ہمارا چیف منسٹر لوٹے بھر کر ہر کے گلاب سے علی ہجویری کی قبر کو دھو رہے ہیں. جو بابا اپنے قبر سے مٹی نہیں صاف کر سکتا وہ آپ کو بلا کر دے گا. زندہ دھو رہے ہیں اور دل کو کہیں گے بابا شاہ جناب اتر دے گا رب تعالیٰ. کل کو یہ حرم ہاتھ لگے رب نے قرآن میں کہا کوئی بھی ڈری نہ جان تو بھی دور لا لا لمبی کو نہ مسکا نہ سب رکھ کے پھر سما رہا تھی بنا فی الحال. جن کے بارے میں تمہارا زور ہے کرے پرواز شہباز جانے آم دلا سے آئے گا. جن کے بارے میں تمہارا زور ہے لا لمبی کو نہ مسکا نہ سب رکھ پھر سما رہا تھی بنا فی الحال. نہ زمین اور کے اندر وہ کسی ذرے کے مالک آسمانوں میں وہ کسی چل رہی ہے. اتنے بوتے اتنے بوتے وما لهم فيه ما من شرك وما لهم منه من تحيل. اور نہ آسمانوں میں زمین میں ان کی شراکت کہ اللہ کا کوئی شریک حکومت میں سمجھانے میں کام کرنے میں ہاتھ بٹانے میں تھوڑا سا حصہ اور نہ پھر اس کا مددگار. ہم رب ہی مانتے اس کو جس کا کوئی مددگار وہ تو خود مدد کرنے والا ہے. اسے کیا ضرورت ہے کسی کی, اسے کیا ضرورت ہے کسی کی. جن کو تم اللہ کے علاوہ پکار سوچ لو, سوچ لو اور نگاہ دوڑا لو, نگاہ دوڑا لو. اور یہ موقع ہے توحید کے لیے سمجھاؤ ان کو ان کی بے بسی بے چارگی, دکھاؤ ان کو شیشا ان کے ساتھ یہ تمہارے بزرگ کدھر ہے. ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم. ان کی عبادت کرتے ہوئے نہ نفع دے سکے نہ نقصان کچھ بھی نہ کر سکے. ان کی عبادت نہیں کرتے. عبادت کس کی آئے اس کے علاوہ کون مدد کر. ساری دنیا گریہ داری کر رہی رو رہی ہے نا پانی کو روک دے ایک لے کر اتر دوسرا جاتا کہاں سے آ رہا پہاڑوں میں سے بیٹھے ہوئے سورج نکلا ہوا دریا میں سے پانی شروع ہو جاتا ہے پتھروں سمے لکڑیوں سمے کہاں سے آ رہا وہ مددگار ہے. اس کو تو چھوڑو گا کون اور جو یہ سیلاب ہوگی مصیبت ختم ہو جائے گی آپ ان شاء اللہ اللہ رحم کرے پھر یہ قوم شہباز کے اندر کی قبر پر گرے گی. تو ہی دیکھتا ہے تو ہی سنتا ہے یہی حج ہوتا ہے. وہ مرید کہہ رہا تھا امیروں کا حج بیت اللہ میں ہوتا ہے غریبوں کا یہاں ہوتا ہے. اتنے بڑی بات اتنے بڑی بات کہاں ہے ان سے پوچھو تو صحیح کہاں ہے سلطان کو حق بہت بہت حق کہاں ہے کہاں کے بجاوت زندہ گتی مشین سجادہ مشین مخدوم ساتھ ہے کہاں ہے زندہ زندہ تو ہے. انہیں کون ذرا سرکار کو کون پانی دو. سرکار بہت کچھ کر دیتے سرکار سرکار کو اوپر آنے والے مرید نہیں اور مرید کو دیکھ لیتے یہ پرانا ہے یہ نیا. اس کو کہو ہاتھ جوڑ کے کہو سارے مرید کہو وہاں بھی نہیں کہتے ہم نہیں کہتے ہم تو اس کو کہتے
یار کہو اپنے سب کو کہ تو سلطان ہے تو تو حق ہے ذرا یہ سلام آیا ہے اس کو تو کہہ دے واپس پڑھ اس کو تو کہہ دے کہاں پیر بابا کوہستانی کہاں ملتان کا بہان کی سکریا اس کے نام پر ذکر یونیورسٹی ہے جو گندی نشین ہے اس کا بابا قلعے کے اوپر جو قبر بنی ہوئی اسے کہو شاہ صاحب مخدوم صاحب چھٹ گئے مرید مر گئے نہ عورتیں رہی نہ بچے رہے نہ بندے رہے نہ گھر رہا نہ باپ رہا نہ ماں رہا نہ بتا رہا تیرا کیا فائدہ ساری مملکت دیکھتے ہی آئے ذرا باہر نکل کے کرامت دکھا اندر سے دکھا دے یہ بابا بیٹھا ہوا ہے غلام مصطفی کا مالک ڈوبے آپ کے گھر میں نہیں گاڑی لے کے لینے آیا ہوا ہے سامان پوچھو اس بابے سے کہاں ہے اے مولا علی شیر خدا میری کشتی پان لگا دے اپنی سمجھ نہ آئی اپنی سمجھ نہ آئی اتنا یہ آپ کے پڑوس میں میرے نشان یہ بڑی بڑی کر دے میری قسمت کری سارے کی قسمتیں پھوٹ گئی جا کے کہا کہ قسمت ہے کھڑی کر تیری تو راہ بھی چاند دیتے ہیں جو دیکھو کے نیچے راہ کرتی ہے وہ بھی اٹھا کر مرید رہ جاتے ہیں تو راہ کا ہی کون بنا دیے اور یہ بڑے بڑے جرنیل اور بڑے بڑے بیوروکریٹ یہ صدر ایوب کا پیر بابا لال شاہ کدھر ہے لال شاہ نہ چاندی شاہ ساری گھر پانی کے اندر جیسے قوم کے ہاتھی ویسے قوم کل جسٹس محمد الیاس کبیر سید کبیر الدین شاہ والا جسے ہماری زبان میں دولا یہ چڑیاں کہتے ہیں یہ آپ نے اشاروں میں بھی دیکھا ہوگا چھوٹے سر لوہے کی ٹوپیوں نے بنا دیتے یہاں منت مانی جاتی ہے کہ پہلا بچہ پیر کا باقی ہے ہمارے جو پہلا بچہ ہوتا ہے وہ جا کر مزاروں کو وہ اوپر لوہے کی ٹوپی رکھ دیتے ہیں وہ سر کی گروتھ نہیں ہوتی وہ چوئی کی شکل بنا دیتے وہ پھر مانگتے پھر ایک پوری بات کیا یہ ان چاروں سیاستدانوں ڈاکٹروں سے بڑی معاف کیا ہے وہ تو ملک کو لوٹ کر کھا گئے یہ ایران کو لوٹ کر کھا گئے یہ اس سے بڑی معاف جسٹس جسٹس ہوتا ہے اس کا کیا کام کسی ملک مرے لوگ کی قبر پر جا کر سجدے کریں جسٹس عثمان علی شاہ اس کے پیر کا نام تھا پیر گھڑے شاہ پانی کے گھڑے بھر بھر کر اس کی قبر پر نذرانے دیتے یہ پانی آیا کر لے گا سارا اس کی قبر پر یہ بڑا کا ایمان اور چھوٹے اور ایشرکون ما لا یخلق شیئا وهم یخلقون اس کا شریک کرتے اس کو جن کو اللہ نے پیدا کیا لا یخلق شیئا جو ذرہ برابر بھی پیدا نہیں کر سکتا ذرہ برابر بھی پیدا نہیں اور قرآن میں آتا ہے ضعف الطالب والمتقلون دونوں ہی کمزور مانگنے والا بھی دینے والا بھی یہ بھی انسان یہ بھی انسان یہ زندہ ہے مردہ سے مانگ زندہ ہے مردے کی قبر ہوتا ہے زندہ ہے مردے کو بچانے کے لیے مچھر گھی میں کام کرواتا ہے زندہ ہے مردے سے جا کر اولاد مانگ رہے پہلے یہ اس کی مدد کر لیں پھر جب حالات ٹھیک ہو جاتے ہیں تو ہمارے علاقے میں دریا نامی کو غصہ آ گیا پانی آ گیا اس کو ہم بھی قبر پرست ہیں ہمارے پیر کا نام پیر بابا اردن شیر وہاں پر لوگ جاتے تھے آتے تھے دریا رانی کے بالکل کنارے پر مقبرہ بابا جی لوگ آئے اور چڑھائے چڑھاوے
اور گاڑی آزادی کرو تو بادشاہ پانی آتا تو بڑے کو چلا ہاں لگا میلا اس لگا میلا اس جیو جی بابا پانی کو شہر میں داخل نہیں ہونے ادھر عرس ختم ہوا ادھر اللہ کو کہہ رہا تھا کہ پانی کو میں نے پھیر دیا ظالم تو اس مردے کی قبر پر چلے باپ کے صدا کے اللہ نے شہر کے اندر داخل نہیں کیا پھر پانی کی قبر بھی ساتھ چلی قبر بھی لے گیا پانی جیسے کھٹی ہو تو اوپر چلی ایک عورت کہنے لگی اپنی زبان میں جنگ کی زبان میں جاہلی زبان میں کہتی ہے عقیدہ کیا ہے کہ خضر علیہ السلام کا پانی پر کنٹرول پانی پر کوئی جدر چاہیے تو ادھر کرے کرے نا کنٹرول کس کا ہے کر کے دکھائے نا اب اس مورا میں دیکھا کہ بابا اور بابے کی قبر وہ درخت وہ پوجا پاٹ وہ پتھر جو چہروں پر لگے جاتے سارے بھائی اب وہ غصے میں دریا نبی کے کنارے پر کھڑے تو کہتی ہے کس کو خضر علیہ السلام خضر نے تو حیا ہی نہ آیا باپ کا تو ڈر ہی رہ گئی اب پیغمبر کو ڈر گئی جب باپ اپنی قبر نہیں بچا سکا جاؤ بڑا کر کے دیکھو کسی قبر پر اس کو ساتھ لے جاؤ یہ سیدوں کی اولاد کے پڑوس نہیں رہتے انہیں کو سارا وہ لے جاؤ آؤ ذرا بزرگوں کی زیارتیں کر کر آتے ہیں بڑی عمدہ کتاب ہے کاش یہ قرآن ہم اپنی زبان میں پڑھتے کوئی قبر پسند نہیں تمہاری تو کوئی مدد نہیں کر سکتا بلان مسلم اپنی بھی مدد نہیں کر سکتا یہ تو ہمیں نظر آ گیا کہ سلام زدگان کی پیروں نے کوئی مدد نہیں کی یہ تو نظر آ گیا یہ بھی نظر آ گیا اپنی قبر کی بھی مدد نہیں کر سکتا پانی اندر قبر ڈوبی ہوئی ہے گنبد تک پانی ہے اتنا گنبد نظر آ رہا ہے پانی پانی اپنی بھی مدد نہیں کر سکے جو اپنی مدد نہ کر سکے اور پاکستانی 99% قوم 99% قوم قبروں کی پجاری ہو تو پھر سیلاب آئے گا کہ نہیں آئے گا عذاب آئے گا کہ نہیں آئے گا عذاب کی بڑی صورت ہے ان اسباب میں سے ایک سبب رب کو ناراض کر اگلا جمعہ انشاءاللہ پھر اسے قبول کرو.